اب ہم آتے مجموعہ تاظرات پاکستان اٹھارہ سو ساٹھ جو کہ اس کی دفعہ دو سو اٹھانوے دو سو اٹھانوے سی اور دو سو پچانوے بی اب اس کے اندر دیکھیں سب سے پہلے تو ہم نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ جو جس کو ہم تعزرات پاک و ہن کہتے ہیں اور اس کی جو دفعات کا ذکر ہے اس میں یہ جو پندرہوہ باب ہے وہ مذہب سے متعلق یعنی آپ یہ سوچیں کہ یہ اٹھارہ سو ساٹھ میں تازرات ہن اٹھارہ سو ساٹھ کا اصل مسودہ جو ہے اٹھارہ سو سنتیس میں ترتیب دیا تھا جب یہاں پر انگریز کی حکومت تھی اور ہندوستان آپ دیکھیں کہ یہ مختلف مذاہب مسالک فرق در فرق در فرقے کوئی ایک سرزمین ہے ٹھیک ہے یہاں پر یعنی ہندو ہندوؤں کے بے شمار فرقے مسلمان ان کے بے شمار فرقے سکھ وہ پھر اس کے تو ان سب کے کی آبادی جہاں پر یہ سب ہو وہاں پر پھر ایسی بات کرنا کوئی ایسی کتاب لکھنا کوئی اس طرح کی کام کرنا جس سے دیگر لوگوں کے مذہبی جرب, جذبات مجروح ہو اور اس سے امن و امان خراب ہو تو اس کو قابو رکھنے اس کو سنبھالنے کے لیے وہ جو قانون بنایا گیا ہم اس کی بات کر رہے ہیں تو یہ ہے آ, یعنی یہ یہ جو تعزیرات ہے یہ تدوین ہوا ہے اٹھارہ سو ساٹھ میں ٹھیک ہے وائسرائے وائسرائے کی لیجسلیٹر کونسل نے منظور کیا تازرات اٹھارہ سو ساٹھ کا اصل مسودہ انڈین لا کمیشن نے اٹھارہ سو سینتیس میں ترتیب دیا تھا جس کی سربراہی لارڈ مکالے کر رہے تھے یہ بڑا نام ان کا ہمارے ہم سنتے اٹھان سو ساٹھ میں یہ جو پندرہوہ باب ہے مذہب سے متعلق جرائم کا ہے اس باپ میں چار دفعات ہے سمجھ گیا دو سو پچانوے دو سو چھانوے دو سو ستانوے اور دو سو اٹھانوے یہ چار دفعات اس کے اندر جب پہلی بار اس کو بنایا گیا تو اس وقت یہ دفعات شامل تھے تاظرات ہند اٹھار سو ساٹھ میں یہ ہو گیا ان چار عمومی نویت کی شکو میں کسی بھی مذہب اس کی عبادت گاہ جنازہ گاہ یا مقبرے کی توہین یا نقصان پہنچانے اور کسی بھی مذہبی طبقے کے قانونی اجتماع میں رکاوٹ ڈالنے کو جرم قرار دیا گیا ہے ان جرائم میں سے عبادت گاہ کو نقصان پہنچانے کی جرم کی زیادہ سے زیادہ سزا دو سال قید اور جرمانہ جبکہ باقی تمام جرائم کی سزا کی زیادہ زیادہ سزا ایک سال قید اور جرمانہ رکھی گئی ان چاروں دفعات میں بطور خاص ایسے الفاظ موجود ہیں جو ملزم کی نیت ارادہ اور کسی مذہبی طبقے کے جذبات کو دانستہ مجروع کرنے کے مقصد کو ان جرائم کی تشکیل میں لازمی قرار دیتے ہیں یہ ذہن میں رکھیے گا اس کے بعد انیس سو ستائیس میں ایک ترمیم ہوئی ٹھیک ہے قانون کو یہ بننے کے بعد پہلی ترمیم انیس سو ستائیس میں پانچویں دفعہ دو سو پچانوے ایک کا اضافہ ہوا دو سو پچانوے ایک کا اضافہ کب ہوا ہے انیس سو ستائیس میں اس دفعہ کے تحت پہلی بار تحریری الفاظ کو بھی توہین کے جرائم میں شامل کیا گیا اس دفعہ کے باقی تمام لوازمات دفعہ نو سو اٹھانوے والے ہی تھے دو سو میں اے میں بھی زیادہ سے زیادہ سزا دو سال قید اور جرمانہ رکھی گئی ٹھیک ہے اب یہ پانچوں شقیں پاکستان اور بھارت کی تاظرات کے اندر موجود ہیں ایک ترامیم کے ساتھ کے ہے بھارت میں دو سو پچانوے ایک سزا دو سال سے بڑھا کر تین سال کی گئی ہے جبکہ پاکستان نے پھر اس کو نواز شریف کے دور میں اس کو دس سال کی سزا کی گئی اس کے بعد جو اس کے اندر جو ہولناک ترامیم ہے جس کی وجہ سے یہ ہمارے اس پہ انسانی حقوق کمیشن کو باقی لوگوں کو جو اعتراضات ہیں وہ یہ ہے ضیاء الحق جو ایک آپ کے ہاں ڈکٹر مسلط رہا طاقت کے بل بوتے پر ہم پہ مسلط ہوا آپ کے ملک پہ اس شخص نے صدارتی آرڈیننس کے ذریعے توہین مذہب کی ان پانچ دفعات میں مزید پانچ دفعات شامل کیے ٹھیک ہے کب ہوا یہ ان ضیاء الحق کے دور میں یعنی بٹو صاحب کے دور میں جو آئین بنا اس میں تو ان کو غیر مسلم اقلیت قرار دے دیئے گیا ٹھیک ہے پھر غیر مسلم اقلیتوں کے حقوق ہے وہ بھی وسراحت کے ساتھ بیان کر دیئے گئے وہ مسئلہ وہاں پر ختم ہو گیا لیکن اب اس مسئلے کو بھائی ختم ہونے کے بعد اس کو کس طرح سے لوگ اپنے مذہبی مقاصد اور ان کے لیے استعمال کرنا شروع ہوئے وہ ضیاء الحق کے دور میں آپ کو نظر آتے ہیں کہ اس کے اندر پھر دفعات جو سزائیں مقرر کی جاتی ہے آ, اس کے اندر جو تعزیرات کا جو حصہ ہے اس میں کیسے کیسے اس کو ایڈ کیا گیا تو ضیا الحق کے دور میں اس کے اندر مزید پانچ ترامیم کو شامل دفعات کو شامل کیا گیا ان میں کون یعنی سے ہے دو سو پچانوے بی یعنی اے تو انیس سو ستائیس میں ہو گیا تھا اس کے بعد دوسرا جو اضافہ ہوا ہے وہ دو سو پچانوے بی اور سی ہے دو کا اضافہ ہوا اور دو سو اٹھانوے اے بی ٹھیک ہے دو سو اٹھانوے اے بی یہ پہلی بار اس میں اضافہ کیا گیا ان دفعات میں جرائم سے متعلق ٹھیک ہے تو یہاں پر یہ ہے اب ہم یہ دیکھیں گے کہ اس کے اندر ہے کیا یعنی دفعہ دو سو پچانوے کسی جماعت کی تظلیل کسی جماعت کے مذہب کی تبزیل میں آگے جا کے اس کو تھوڑا سا آپ کو کلیئر بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس کے اندر پاکستان پینل کوڈ سیکشن دو سو اٹھانوے نمبر ایک بی کے مطابق اب اضافہ جو ضیاء کے دور میں کیا جا رہا ہے وہ کیا ہے قادیانی گروپ یا لاہوری گروپ کا کوئی بھی فرد جو اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں یا کسی دوسرے نام سے جو الفاظ کے ذریعے یا تو بولے یا لکھے یا ظاہری نمائندگی کے ذریعے درج ذیل افعال کرے نمبر ایک حضرت محمد کے خلیفہ یا صحابی کے علاوہ کسی بھی شخص کو امیر المومنین خلیفۃ المومنین خلیفۃ المسلمین صحابی یا رضی اللہ عنہ کے طور پر منصوب یا مخاطب کرے یعنی اس میں جو اضافہ ہے نا دیکھیں قانون عام طور پر آپ بناتے ہیں ایک کسی گروہ کسی شخص کو ٹارگٹ کرنے کے لیے نہیں بناتا آپ ایک عمومی قانون بنا دیتے ہیں اور اس قانون کے مطابق جو جو گروہ جو جو شخص آجائے جائے آپ اس کو پر قانون لاگو کرتے ہیں لیکن اسپیسیفک خاص طور پر احمدیوں کو مزید ایک دوا ہوا طبقہ ایک مظلوم طبقہ جو خوف میں رہنے رہا تھا یہاں پر جبر کے ماحول میں اس کو مزید خوف زدہ کرنے مزید اس پہ جبر کرنے مزید اس کو مخور کرنے اس کو مغلوب کرنے اس کو دوانے کے لیے آپ نے باقاعدہ جو قانون کی شکو میں جو اضافے کر رہے ہیں آپ اسپیسیفک کر کے بنا رہے ہیں کہ فلاں گروہ تو یہاں پر دیکھیں اب یہ جو چیزیں بیان کی گئی ہے نا پہلے تو قادیانی گروپ لاہوری گروپ کا نام آ گیا اس کا جو قدغنے اس پہ ہے کہ امیر المومنین خلیفت المومنین خل... یہ احمدی حضرات اپنے جو مرزا صاحب کی بات جو ان کے ان کے لیے الفاظ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے دوسرا صحابی کا لفظ بھی وہ استعمال کرتے ہیں اچھا مزید کی بات یہ ہے کہ صحابی کا لفظ ہمارے ہاں اہل تشیو بھی اپنے ائمہ کے جو اصحابی ان کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے اسی طرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابی رضی اللہ تعالیٰ تو ایسا لفظ ہے جو آپ ہمارے جو فق کی جو قدیم کتابیں خاص طور پر آپ پڑھے اس میں نظر آئے گا آپ کو مطلب یہ ہے کہ اس میں حضرت کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھا جاتا ہے احمد بن کے جتنے بھی آپ کے علماء، گزرے اکثر کے ساتھ لکھا اصول جو آج بھی درسی کتاب ہے اس میں آپ دیکھیں امام اعظم ابو حنیفہ کے نام کا رضی اللہ تعالیٰ لکھا ہوئے خیر لیکن اب یہ آپ دیکھ رہے ہیں یعنی ایک طرف آپ کے اپنے یہ ہاں یہ چیزیں موجود ہیں چلو خلیفة المسلمین اور مومنین تو وہ ایک اہل سنت کے نقطہ نظر سے اسی شخص پر یہ ٹائٹل لگے گا جس کے پاس بقاعدہ حکومت ہو اقتدار ہو ٹھیک ہے اسی لئے خلیفہ اول خلیفہ ثانی خلیفہ سوم خلیفہ رابی ان کو امیر المومنین کہا جاتا ہے کیونکہ ان پاس اتھارٹی تھی خلافت تھی ان پر اقتدار تھا یہ نہیں ہے تو ہمارے ہاں جو اہل تشیور کا تصور امامت اس کی روح سے وہ اپنے ائمہ کو امیر المومنین کہتے ہیں اگرچہ ان کے پاس اتھارٹی نہ ہو تو کہنے کا مطلب ہے کہ اس حوالے سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو سنت کا جو تصور خلیفہ یا تصور المومنین ہے اس کے حوالے سے اس ٹائٹل کا اطلاع جو ہے وہ صرف ان لوگوں پہ ہوگا جن کے پاس اتھارٹی ہو حکومت ہو اقتدار ہو اور وہ اسلام کے مطابق حکم چلانے والے ہو خیر ایک تو یہ پھر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی میں نے آپ کو بتا دیا بے حضرت محمد کی کسی زوجہ محترمہ کے علاوہ کسی ذات کو ام المومنین کے طور پر منصوب یا مخاطب کرنا نمبر جی حضرت محمد کے خاندان اہل بیت کے کسی فرد کے علاوہ کسی بھی فرد کو اہل بیت کی طرف منصوب منسوب یا مخاطب کرے دال اپنی عبادت گاہ کو مسجد کے طور پر منسوب یا موسوم کرے یا پکارے درج بالا جرائم کی صورت میں اس شخص کو قید کی سزا دی جائے گی جو کہ تین سال تک ہو سکتی ہے اور جرمانے کے قابل بھی ہوگا یہ تو ہوگی اب آگے ہے پاکستان پینل کورٹ کے سیکشن دو سو اٹھانوے بی کے مطابق قادیانی گروپ یا لاہوری گروپ کا کوئی بھی فرد جو اپنے آپ کو احمدی یا کسی اور نام سے پکارتا ہے جو الفاظ کے ذریعے یا تو بولے یا لکھے یا ظاہری نمائندگی کرے اپنے مذہب کے آ... کے ذریعے یا ظاہری نمائندگی کے ذریعے اپنے مذہب میں عبادت کے لیے بلانے کے طریقے یا صورت کو اذان کے طور پر منصوب کرے یا اس طرح اذان دے جس طرح مسلمان دیتے ہیں اسے دونوں میں سے کسی ایک صورت میں قید کی سزا دی جائے گی جو کہ تین سال تک ہو سکتی ہے اور جرمانے کے بھی قابل ہوگا دو سو اٹھانوے سی کے مطابق تازرات پاکستان کے قادیانی گروہ یا لاہوری گروہ کا کوئی فرد جو اپنے آپ کو احمدی یا کسی اور نام سے پکارتا ہے جو بلواستہ واسطہ یا بلا واسطہ خود کو ظاہر کرتا ہے ایک مسلمان کی حیثیت سے یا اپنے عقیدے کو اسلام کہتا ہے یا اپنے عقیدے کی تبلیغ کرتا ہے یا اس کے تبلیغ کرتا ہے یا دوسروں کو اپنے عقیدے کو قبول کرنے کی دعوت دیتا ہے الفاظ کے ذریعے یا تو بولے یا تحریری یا ظاہری نمائندگی کے ذریعے یا کسی بھی طریقے سے مسلمانوں کے مذہبی جذبات کو مجروح کرنے کی صورت میں قید کی سزا دی جائے گی جس کی مدت تین سال تک ہو سکتی ہے اور جرمانہ بھی ہو سکتا ہے دو سو پچانوے بی جو جس کا اس فیصلے میں حوالہ دیا گیا اور جو مبارک احمد ثانی صاحب کے اوپر جو ایف آئی آر درج ہے جس میں یہ حوالہ تھا وہ تھا دو سو پچانوے بی وہ کیا ہے قرآن پاک کے نسخے کی بے حرمتی وغیرہ کرنا جو کوئی قرآن پاک کے نسخے یا اس کے کسی اقتباس کی امادن بے حرمتی کرے اس کا نقصان یا بے ادبی کرے یا اسے توہین آمیس طریقے سے یا کسی غیر قانونی مقصد کے لیے استعمال کرے تو وہ عمر قید کی سزا کا مستوجب ہوگا ٹھیک ہے اب اس کے اندر میں نے آپ کو بتا دیا کہ ایف آئی آر میں کن اس کا در... دی... حوالہ دیا گیا تھا اور اس فیصلے میں جو چیف جسٹس صاحب اور ایک اور جج نے مل کے اس کو لکھا ہے اس میں انہوں نے بتایا کہ بھائی اس ایف آئی آر میں یہ یہ دفعات ہے اور وہ میں نے دفعات آپ کو اس لیے پڑھ کے سنائے اس کے اندر سب سے جو اہم بات وہ یہ کہ جو تفسیر صغیر جو احمدیوں کی بہت مشہور تفسیر ہے اور مرزا بشیر الدین رحمت اللہ علیہ کی تفسیر ہے اس تفسیر کے اندر جو ہے مسلمانوں کا یہ کہنا ہے کہ اس میں تحریف ہے اب تحریف وہاں پر لفظی نہیں ہے یہ ذہن میں رکھیے گا لفظی تحریف نہیں ہو سکتی وہ کہتے ہیں کہ اس کے ترجمے میں تحریف ہے اچھا اس میں وہ کچھ مثالیں لے آتے ہیں تو بھائی دیکھیں ترجمے کا مسئلہ تو یہ ہے نا کہ آپ جو جتنا آپ کے یہاں مترجمین نے ترجمے کے سنی بہت سا الفاظ ہے جس کے کو آپ کہہ سکتے ہیں تحریف ہے تو ہم ابھی اس بیس میں نہیں پڑھتے الزام یہ تھا ایک تو یہ دوسرا یہ کہ تقسیم کیا بھائی وہ تقسیم کہاں کیا تھا روڈ پہ آ کے تقسیم کیا تھا کسی مدرسے میں آ کے تقسیم کیا تھا نہیں انہوں نے اپنے ایک تعلیمی ادارے میں اپنے وہاں کے احمدی پڑھنے والے بچوں میں اس تفسیر کو تقسیم کیا جس کو بنیاد بنا کر ان ہمارے بے روح مذہبیت اور اخلاقیات رحم دلی اس طرح کے سارے جذبات سے آری مذہبی لوگوں نے اس کو ایک کیس بنا کے جو پہلے سے مظلوم کمیونٹی ہے جو دبی ہوئی کمیونٹی ہے جس کے اوپر ہر طرف سے یغغار ہے اس کو مزید دبانے کے لیے اس کو بیس بنایا گیا تو یہ چیف جسٹس صاحب نے اس کا حوالہ دیا تھا تو اس لیے میں نے یہ آپ کے سامنے سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ آئین میں کیا وہ ہے اس کے بعد پھر میں نے آپ کو بتایا کہ جو پنجاب قرآن شریف طبع اور ضبط کا قانون دو گیارہ کے دفعہ سات اور نو وہ میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے اور اس کے بعد پھر ہم نے مجموعہ تعزرات پاکستان کی دفعہ دو سو اٹھانوے سی میں نے آپ کو بتایا تفصیل سے وہ کیا ہے اور تعزرات کی دفعہ دو سو پچانوے بی وہ کیا ہے وہ میں نے آپ کو بتایا اچھا اسی پہ ہم نے پہلے اس وقت بات کی تھی جب ہمارے ہم ہاں اہل بیت کے علاوہ کسی کے علیہ السلام علیہ السلام لکھنے پہ یا شیئوں کے حوالے سے ہمارے ایک بل پیش کرنے کی کوشش کی اس کو قبول کرانے کی پچھلے سال تو ہم نے اس پہ بھی تفصیل سے بات کی ہوئی